بسم اللہ الرحمن الرحیم. حدیث پاک ہے کہ حضرت سہل بن سعد رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ ایک شخص حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوا اور غربت کی شکایت کی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب تم اپنے گھر میں داخل ہو تو سلام کیا کرو، خواہ کوئی شخص ہو یا نہ ہو، پھر مجھ پر سلام پیش کیا کرو اور ایک مرتبہ سورہ قل ھو اللہ احد کو پڑھا کرو. اس نے ایسا کیا تو اللہ عز و جل نے اس کا رزق بڑھا دیا، حتیٰ کہ اس کے پڑوسیوں اور رشتہ داروں پر بھی رزق کے دروازے کھول دیے. سلام شمعِ بزمِ ہدایت پہ لاکھوں سلام.